बचपन 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का ये ताज़ियती प्रोग्राम यारान अदब और शहर मालेगांव के जुमला अदबी इल्मी सियासी समाजी तंजीमों की जानिब से मुनक़िद किया गया है। और जैसा कि रिवायत रही है और हदीसे पाक का तकाजा भी है कि हम जब दो या दो से ज़्यादा लोग जमा हो जाएं तो अपने में से किसी एक को अमीर चुन लें। मैं उसी अमीर के इंतखाब के लिए अपने दोस्त अफजल अंसारी को आवाज़ देता हूं कि आप आएँ और तहरीक की सदारत पेश करें। सलाम। आज की इस ताज़ियती नशिस्त की सदारत के लिए मैं बहुत ही मोहतरम डॉक्टर अशफाक अंजुम साहब का नाम इस उम्मीद पर पेश कर रहा हूँ कि मेरा कोई साथी इसकी तायद करे। सलाम। अभी अभी आज की इस ताज़ियती नशिस्त की सदारत के लिए अफजल अंसारी साहब ने शहर अज़ीज़ की जिस शख्सियत का नाम नामी इसमें ग्रामी पेश किया है, मैं तमाम ही हाज़रीन की जानिब से उसकी पुरज़ोर अल्फाज में तायद करता हूँ और सदर मौसूब से मुल्तमिस हूँ कि वो नशिस्त की कार्रवाई को आगे बढ़ाए। बहुत शुक्रिया सर। उनके बाद मैं इल्तिमास करूँगा डॉक्टर सलीम शजा साहब से कि आप अशफाक अंजुम साहब का साथ दें। अफजल अंसारी साहब से गुजारिश करूँगा कि आप सलीम शजा साहब को स्टेज तक लेकर आएँ। उनके बाद ज़हीर कुस्ती साहब हैं, उनसे भी इल्तिमास करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाएँ। हमारे रमज़ान भाई फेमस साहब हैं, इनसे भी इल्तिमास है कि स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। मोहतरम असर सिद्दीकी साहब यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे गुजारिश है कि आप भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। लतीफ़ जाफरी साहब से इल्तिमास है, रिजवान रब्बानी साहब से गुजारिश करूँगा कि लतीफ़ जाफरी साहब को स्टेज की तरफ आने में मदद करें। और रिजवान रब्बानी साहब से गुजारिश है ख़याल अंसारी साहब को भी स्टेज पर लेकर आएँ। प्लीज़ सर। शब्बीर आसिफ साहब से इल्तिमास है क्या आप भी तशरीफ़ लाएँ। ये कौन है? मुख्तार यूसफी साहब से गुजारिश है कि आप भी तशरीफ़ लाएँ। अब आइए इस प्रोग्राम के आगाज़ के लिए मैं शहर अज़ीज़ के डायरी नवीस जनाब अब्दुल अज़ीम फलाही साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप आएँ और तलावत कलाम इलाही से इस ताज़ियती नशिस्त का बाकायदा आगाज़ फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ताज़ियती नशिस्त के सदर मौसूफ मोअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैंने आपके सामने सूरह लुक़मान की जो आखिरी आयत है, आयत नंबर 34, उसमें से एक आयत का टुकड़ा मैंने आपके सामने पेश किया। इस आयत में अल्लाह ताला ने 5 चीज़ों का तज़किरा फरमाया है और जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मफातिहुल ग़ैब करार दिया, ग़ैब की कुंजियां करार दिया।
یعنی پانچ ایسی چیزیں ہیں جس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وما تدری نفس بأی أرض تموت, انسان نہیں جانتا کہ زمین پر اس کی موت ہونے والی ہے. آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار موت کا تذکرہ فرمایا. سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلق الموت والحیات, اس نے موت کو اور زندگی کو پیدا کیا. ظاہری طور پر انسان کے سامنے پہلے زندگی آتی ہے, بعد میں موت آتی ہے, لیکن قرآن مجید کا آپ اسلوب دیکھیے, پہلے موت کا ذکر کیا گیا. مفسرین نے وہاں پہ اس کی توجیہ کی ہے کہ اصل زندگی انسان کے جانے کے بعد شروع ہوتی ہے. ظاہر ہے یہ زندگی چند روزہ ہے, یہ پانی ہے, اور بعد کی جو زندگی وہ ابدی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا وللآخرت خیر لک من الاولی, اور بعد کی زندگی آپ کے لیے پہلی زندگی سے بہتر ہے. مفسرین نے وہاں بھی لکھا ہے کہ بعد کی زندگی سے مراد آخرت کی زندگی اور انسان کے جانے کے بعد کی زندگی ہے. دنیا میں بہت سے لوگ آئے, کسی نے اللہ تعالیٰ کا انکار کیا, کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کا انکار کیا, آخرت کا انکار کیا, لیکن موت کا کسی نے انکار نہیں کیا. وہ لوگ جو بھٹکے واسی ہوتے ہیں ان کے نزدیک بھی موت ایک تصور, موت کا تصور ان کے یہاں پایا جاتا ہے کہ انسان ایک دن یہاں سے چلا جاتا ہے, مر جاتا ہے, اس کا انتقال ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی تقدیر لکھ دیتا ہے کہ وہ کیا کچھ کرے گا. اس آیت کے تعلق سے جس وقت میں تعلیم حاصل کر رہا تھا, ہمارے استاد محترم تھے عبدالرحیم قاسمی صاحب جو مرحوم ہو چکے, میں نے ان سے ایک سوال پوچھا تھا کہ مولانا آپ جو بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو کچھ بھی ہے, تو انہوں نے اس وقت یہ تشریف میں یہ بات فرمائی تھی کہ اصل میں انسان اگر ماں کے بطن کی جو تشخیص کرتا ہے یہ کچھ ایام کے بعد کرتا ہے, پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ انسان صرف جسامت یا اس کی جو ہے تجنیس کو جان سکتا ہے, جن سے جانتا ہے, لیکن انسان اس کے بعد کیسے کیا زندگی گزارے گا, کیا کچھ کرے گا, یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے. ظاہر ہے کہ موت ہم روزانہ دیکھتے رہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ہمارے یہاں سے گزر جاتا ہے, کسی رشتہ دار کا انتقال ہوتا ہے. ہم قبرستان میں جاتے ہیں تو وہاں پر ہم جو جملہ ادا کرتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور, اے قبر والے ہم تم پر سلامتی ہو, اس کے بعد کا جو جملہ ہے بہت اہم ہے کہ یہ ہے انتم سلفنا ونحن بالاثر, کہ آپ لوگ ہم سے پہلے آ گئے, ہم آپ کے بعد میں آنے والے ہیں. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان اگر قبرستان کے پاس سے بھی گزرے تو اس کو یہ کلمہ ادا اس واسطے کرنا چاہیے کہ اسے اس کی موت کی ادھیانی کرائی جاتی ہے. یہ بات میں اس ضمن میں فرما رہا ہوں کہ آج ہم لوگ جس شخصیت کی تعزیت کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, انشاءاللہ یکے بعد دیگر مقررین ان کے تعلق سے جو بھی ان کے حسنات محاسن تھے انشاءاللہ ہمارے سامنے پیش کریں گے. ایک آخری شعر بول کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. عربی شاعر کہتا ہے الموت قاسم کل نفس شارب, کہ موت ایک ایسا پیالہ ہے جسے سب کو پینا ہے. والقبر باب کل نفس داخل, اور قبر ایک ایسا دروازہ ہے جس میں سب کو داخل ہونا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی ان باتوں پر غور کرنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بچپن پچپن اور پچانوے ہر عمر کے لیے یکساں مفید, مفاد عامہ کا علم بردار. ضرور سبسکرائب کریں, ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں. ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل, ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل علمی, ادبی, دینی, ملی, سماجی, ثقافتی, تہذیبی, فلاحی, طبی, فنی, معاشی, تجارتی, معاشرتی, انتظامی, انقلابی, تحریکی, تحقیقی, تکنیکی, تفتیشی, تعمیری, تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل. ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں. ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل.